حضرت مولا کائنات مولا علی، غربت کا عالم ہے، کئی دن کے فاقے ایک سائل آ گیا، ابو جہل اور ابو لہب بیٹھے تھے، ان کو معلوم تھا علی کے پاس کچھ نہیں، کس کا خیال تھا یہ؟ ابو جہل اور ابو لہب کا، علی کے پاس کچھ نہیں، وہ سائل آیا، انہوں نے حضرت علی کا مذاق اڑانے کے لیے کہا، کہا جدے کو بیٹھے ان کے پاس چلا جا، وہ بہت بڑے مالدار پیٹ بھر کے دیں گے، سائل آ گیا، حضرت علی کو معلوم نہیں تھا ابو جہل ابو لہب نے بھیجا ہے، آیا اس نے آ کر کے مولا علی سے سوال کر دیا، ہاتھ پھیلایا، اللہ کے نام پر کچھ دے دے، آپ نے کہا قریب آ، قریب آیا، کہا تو نے علی کے سامنے ہاتھ پھیلایا ہے، ایک ہاتھ سے کچھ نہیں ہوگا، دونوں پھیلا، دونوں ہاتھ آگے کر دیے، میرے مولا علی نے کچھ پڑا، ہاتھ پہ دم کرا، کا مٹھی بند کر دی، پھر پڑھ کے دم کرا، کا مٹھی بند کر دی، قربان جاؤں، یہ حضور کے علم غیب کی بات کرتے ہیں، حضور کے غلام کا عالم دیکھو، مولا علی کیا فرماتے ہیں، جا جس نے بھیجا ہے اس کے سامنے جا کے کھول دے، جس نے بھیجا ہے اس کے سامنے جا کے کھول دے، وہ مٹھی بند کر کے گیا، ابو جہل ابو لہب نے دیکھا کہ یار مٹھیاں تو بند ہیں، شاید کچھ مل گیا ہے اسے، کچھ مل گیا ہے، سیدھا ابو جہل ابو لہب کے پاس گیا، کہا کیا ہوا، کچھ دیا، کہاں دیا ہے، اور یہ کہا کہ جنہوں نے بھیجا ہے ان کے سامنے جا کے کھول، کہا کھول، جیسے کھولا تو ایک ہاتھ میں سونے کا ٹکڑا تھا، ایک ہاتھ میں سچا ہیرا تھا، سونے کا ٹکڑا اور سچا ہیرا، ہبے جو مصطفیٰ کا غلام بن جاتا ہے نا سچا، اس کی پھونکوں میں اللہ سونا اور ہیرے رکھ دیتا ہے۔